السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بچوں، آج کا ہمارا عنوان ہے مینڑک اور بیل۔ یہ ایک بہت ہی مزیدار کہانی ہے اور مجھے امید ہے آپ سب غور سے سنیں گے۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ ایک تالاب میں کچھ مینڑک رہتے تھے، جن میں سے ایک مینڑک بہت ہی بڑا تھا۔ اس بڑے مینڑک کو اپنے بڑے ہونے کا بہت زیادہ گھمنڈ تھا۔ ایک روز شام کے وقت وہ تالاب کے کنارے باقی مینڑکوں کو اپنے قصے سنا رہا تھا۔ پاس سے ایک بیل گزرا۔ اس بیل کے پیر بڑے مینڑک کے پاس پڑے۔ مینڑک نے اسے گھور کے دیکھا، پر بیل تو اس سے بہت بڑا تھا نا، اس لیے مینڑک چپ ہی رہا۔ جب بیل دور نکل گیا تو مینڑک بولا، آئے بڑے لاڈ صاحب، ہم بھی کسی سے کم نہیں، دیکھو میں بھی اتنا بڑا بن سکتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے اندر پھونک بھری اور باقی مینڑکوں سے پوچھنے لگا، ہو گیا نا میں اتنا بڑا؟ مینڑکوں نے جواب دیا، نہیں ابھی نہیں۔ اس نے پھر پھونک بھری اور کہا، اچھا اب ہو گیا اتنا بڑا؟ چھوٹے مینڑکوں نے جواب دیا، ابھی تو نہیں۔ تو پھر اس نے اتنی پھونک بھری کہ اس کا بدن ہی پھٹ گیا اور سب چھوٹے چھوٹے مینڑک ہنسنے لگے۔ تو بچوں، آپ نے دیکھا کہ مینڑک کو کس طرح اپنے آپ پر گھمنڈ تھا اور پھر اس کا انجام کیا ہوا۔ اس لیے ہم سب کو بھی گھمنڈ سے دور رہنا چاہیے، کیونکہ ہمارے رب کو بھی گھمنڈ کرنے والا پسند نہیں۔ ہماری آج کی کلاس یہی پہ ختم ہوتی ہے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔